औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब सहाफ़ी दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया जब सब इधर मौजूद हैं। और ज़ाहिर है कि जब मामलात कुछ इस तरह के हो जाते हैं जिसमें हम ज़रूरत महसूस करते हैं कि हमारे जितने भी सहाफ़ी दोस्त हैं जो कि हमेशा से साथ खड़े होते हैं, इंसाफ की आवाज़ उठाते हैं और हकीकत को दिखाना पसंद करते हैं, तो हम आपको हमेशा मदऊ करते हैं, आप आते हैं हमारे पास। आज भी कुछ मामलात ऐसे ही हैं। तो शुरुआत करने से पहले सबसे पहले तो हम खिराज तहसीन पेश करेंगे कि आज जो फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट का आया और जिस फ़ैसले के अंदर हमें ये यकीन हो गया कि कम से कम हमें ये मालूम पड़ सकेगा कि वो कौन से अफराद हैं जो कि अपनी ज़मीर फ़रोशी करेंगे। क्योंकि पहले तो इस बात का ख़दशा होता था कि मालूम ही नहीं पड़ता था कि कौन सा शख्स है, कौन अपना ज़मीर बेच रहा है, कौन ख़रीदार है, कौन बेच रहा है, इसके बारे में कभी मालूम ही नहीं पड़ पाता था। लेकिन खिराज तहसीन सुप्रीम कोर्ट को पेश करने के साथ साथ हम खिराज तहसीन इमरान खान को ज़रूर पेश करेंगे कि जिस शख्स की हमेशा से एक ये जद्दोजहद रही कि पाकिस्तान के अंदर सिर्फ नहीं बल्कि दुनिया भर के अंदर भी जब हमने देखा कि क्रिकेट होती थी तो इमरान खान साहब हमेशा ये बात कहते थे कि न्यूट्रल एम्पायर होना चाहिए। और क्रिकेट के अंदर भी उनकी यही कोशिश होती थी कि न्यूट्रल एम्पायर के ज़रिए कम से कम क्रिकेट को हम बेहतर कर सकें। उसके साथ साथ जब आपने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने धरने भी दिए तो धरनों के दौरान भी हमेशा हमारी यही बात होती थी कि जो इलेक्शन के अंदर रिगिंग अगर हुई है तो उसकी तहकीकात की जाए, उसको निज़ाम को बेहतर करने के लिए कुछ ऐसा निज़ाम लेकर आया जा सके जिसके ज़रिए आइंदा इलेक्शंस के अंदर कभी इस तरह के मामलात ना हों। लेकिन उसके साथ साथ जो सबसे ज़रूरी चीज़ थी जिसके ऊपर इमरान खान साहब कोशिश करते रहे, वज़ीर आज़म कोशिश करते रहे कि जो सेनेट के इलेक्शंस हैं जिसके अंदर हमने पिछले इलेक्शंस के अंदर भी देखा कि ख़रीद व फ़रोख्त हुई, लोगों के ज़मीर को ख़रीदा गया और आखिर में यही हुआ कि जो 2 नंबर लोग थे, जो करप्ट लोग थे, जो पैसे के ज़रिए इलेक्शन जीत कर आए सेनेट के अंदर, वो हमारे ऐवानों के अंदर बैठे। ये कोशिशें जारी थी और आज ये फ़ैसला सामने आया जिसके ज़रिए कम से कम हमारी ये कामयाबी हो गई कि अब ये मालूम पड़ेगा कि कौन सा शख्स है जिसने पार्टी के मुताबिक वोट नहीं दिया और किसने अपना ज़मीर बेचा, जो कि मैं समझ रहा हूँ कि एक बहुत बड़ी हमारी ये कामयाबी थी। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कामयाबी थी, ये वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की कामयाबी थी। और ये ज़मीरों का जो सौदागर ज़रदारी, उसको हम समझते हैं कि बहुत बड़ा आज धचका लगा है और इंशाअल्लाह ताला कामयाबी भी ज़रूर होगी। लेकिन उसके साथ साथ आज एक बहुत ही तशवीशनाक हालात पैदा हो गए हैं, ख़ास तौर पे हमारे शहर के अंदर, जिसके बारे में मैं अपनी तमाम मीडिया को ये बताना चाहूँगा कि कल शाम से हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3 अरकान जो हैं उनको किडनैप कर लिया गया है। वो हमारे राब्ते के अंदर नहीं हैं। हम जब उनको फ़ोन कर रहे हैं तो उनके टेलीफोन बंद आ रहे हैं और जब उनकी फ़ैमिली से बात की जा रही है तो उनकी फ़ैमिली जो है वो ख़ुद बहुत ज़्यादा परेशान है और वो हमसे सवाल कर रही है कि हमारे जो MPAs हैं, जो हमारे घर के बड़े हैं, हमारे सरबराह हैं, वो राब्ते के अंदर नहीं हैं। आज इनफैक्ट कल शाम से हम कोशिशें कर रहे हैं और हमने तमाम इदारों के अंदर, यहाँ तक कि पुलिस के अंदर भी हमने कंप्लेंट्स करा दी हैं। और जब उनकी लोकेशन हमने चेक करी है तो जो आखिरी लोकेशन आ रही है वो ख़ैबान शमशीर की लोकेशन आ रही है कि ख़ैबान शमशीर के ऊपर इनमें से एक साहब की लोकेशन ख़ैबान शमशीर की आई है, एक की लोकेशन जो है वो फ़ेज़ 5 की आई है और एक की लोकेशन जो है वो जमजमा के आसपास से आई है। तो ये बड़े कोई सीरियस हालात जो हैं, तशवीशनाक हालात जो हैं वो पैदा हो गए हैं। और मेरे साथ भी इस वक्त कुछ हमारे MPAs बैठे हुए हैं जिनको इन 3 अरकान ने जो है ये कहा था कि हम बहुत ज़्यादा दबाव के अंदर हैं, हमें डराया जा रहा है, हमें धमकाया जा रहा है और यहाँ तक कि हमें जो है दूसरी जमातों से अलग अलग ऑफ़र्स भी की जा रही हैं जो कि उन्होंने मुस्तरद कर दी थी। और कल शाम तक वो हमारे साथ राब्ते के अंदर थे। आप सबके सामने ये है कि सारा मामला जब शुरू हुआ, जब हमारे लीडर ऑफ़ द अपोजिशन के ख़िलाफ़ ये तमाम मामला शुरू हुए, उनको अरेस्ट किया गया, उनके फार्म हाउस के ऊपर एंटी इंक्रोचमेंट का ये सिलसिला शुरू किया गया। अगर हम इन तमाम चीज़ों को कनेक्ट करें तो आप ये समझ जाएंगे कि ये सब चीज़ें, इनके लड़ियाँ जो हैं सब आपस में, कड़ियाँ इनकी आपस में मिली हुई हैं। ये सारा सिलसिला वहाँ से शुरू हुआ, तहरीक इंसाफ के MPAs को डराने का, उनको धमकाने का, तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के ऊपर जो हैं वो झूठी FIRs काटी गई और यहाँ तक कि उनको टेलीफोन कॉल्स भी की गई और ये बताया गया
کہ اگر ہمارا ساتھ نہیں دیا جائے گا تو اسی طریقے سے آپ کے اوپر اور FIR جو ہیں وہ کٹتی رہیں گی۔ جو فیملیز ہیں ممبرز کی وہ بہت زیادہ پریشان ہیں، اور ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں اس وقت حکومت سے، صوبائی حکومت سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جو ہمارے 3 اراکین ہیں جن کے نام ہم نے دے دیے ہیں ان کو فوری طور پر معلومات کی جائے کہ وہ کہاں پر ہیں، اور ہمیں یقین ہے کہ سندھ کے اندر جو حکومت ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی، یہ سارا کھیل ان کا کھیلا گیا ہے۔ ایک ویڈیو بھی منظر عام کے اوپر آئی ہے ہمارے MPA کریم بخش گبول کی، اور ہمیں اس بات کا یقین ہے کہ کریم بخش گبول سے یہ جو بیان دیا گیا ہے یہ دلوایا گیا ہے زبردستی، ڈرا کے، دھمکا کے، دباؤ میں لا کر، کیونکہ ہم نے سب سے زیادہ اپنی پارٹی کے اندر اگر کسی شخص کو دیکھا جس نے پیپلز پارٹی کے خلاف بات کی، جو پیپلز پارٹی کے طرز حکمرانی کے خلاف بات کی، وہ کریم بخش گبول تھا۔ ہمیں کریم بخش گبول کے اوپر پورا یقین ہے۔ کریم بخش گبول ایک بلوچ ہے، اور بلوچ جو ہیں وہ کبھی بھی اس طریقے سے اپنی وفاداری نہیں بیچتے، وہ بہادر ہوتے ہیں۔ ہمیں نہیں پتہ کہ اس وقت کریم بخش گبول اور ہماری باقی کے جو 2 اراکین ہیں وہ کہاں پر ہیں، ان کے ٹیلی فونز بند ہیں، ہم بہت زیادہ پریشان ہیں ان کے لیے، اور ہم اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا چاہیں گے کہ پیپلز پارٹی کو میسیج دینا چاہتے ہیں کہ اگر آپ یہاں پر اپنی طاقت حکومت کی استعمال کر رہے ہیں تو یہ 2 نمبریاں ہم بھی کر سکتے تھے وفاق کی طاقت کو استعمال کر کے۔ ہمارے پاس بھی ایسے بہت سارے ادارے موجود ہیں جن کے ذریعے ہم یہ سارے کام کرا سکتے تھے، لیکن ہم نے یہ سارے کام مناسب نہیں سمجھے۔ ہم پاکستانی ہیں، ہم انصاف کے اوپر یقین رکھتے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری جو آئیڈیالوجی ہے، جو وزیر اعظم عمران خان کی جو تربیت ہمارے اوپر ہے، وہ تربیت یہ نہیں ہے کہ کسی کو ڈرا دھمکا کے ان کی جو واقفیت ہیں، جو ان کی کنیکشنز ہیں پارٹی کے ساتھ، اس کو تبدیل کیا جا سکے۔ یہ بہت ہی شرمناک حالات اس وقت صوبے سندھ کے اندر ہیں۔ ہم نے پہلے بھی وزیر اعظم صاحب کو اس بات کا کہا تھا، اور ہم نے ان سے کہا تھا کہ اس کا نوٹس لیا جائے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو حکومت ہے وہ صوبے سندھ کے اندر ہمارے MPs کے اوپر دباؤ ڈال رہی ہے، ہمارے MPs کو ڈرایا جا رہا ہے، دھمکایا جا رہا ہے، اور FIRs کاٹی جا رہی ہیں۔ کل بھی ایک واقعہ اسی طریقے کا ایک کورنگی کے پولیس اسٹیشن کے اندر ہوا، جہاں پہ ایک رپورٹ کے اندر ہمارے MPA راجہ اظہر کو جو ہے نومینیٹ کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ ہمارے MPA جو میرے ساتھ اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں، عدیل کو اس کے اندر نومینیٹ کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ اس کے بعد جب ہمارے ڈسٹرکٹ کے سارے ورکرز اس کورنگی کے پولیس اسٹیشن کے باہر جا کے جمع ہوئے ہیں، تو رات کے 2 بجے جا کے ہمارے MPs کے اوپر جو ہے وہ FIR ختم کی گئی ہے۔ میں آخر کے اندر بس یہی کہوں گا کہ صورتحال جو ہے اس وقت صوبے سندھ کے اندر بہت زیادہ خراب ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی ان سینٹ کی جو ان کی ایکسٹرا سیٹس ہیں، ان کو جیتنے کے لیے ہر قسم کی کوشش کر رہی ہے۔ ہم سب کی اس مافیا نے جو اس وقت سلسلے چلائے ہوئے ہیں، ہم سب کی جانوں کو اس وقت خطرہ ہے۔ چھانگا مانگا کی سیاست اس وقت صوبے سندھ کے اندر شروع ہو چکی ہے، اور خدا نہ خواستہ کوئی بھی MPA اگر اس کو قتل کر دیا جاتا ہے، اس کو اغوا کر لیا جاتا ہے، یا اس کی فیملی کو کسی قسم کا نقصان ہوتا ہے، یا اس کے ساتھ ساتھ اگر اس کو تبدیل کرا لیا جاتا ہے، تو میں آج یہاں پر بیٹھ کے کہہ رہا ہوں کہ اس کا ذمہ دار جو ہے وہ آصف علی زرداری ہوگا، پاکستان پیپلز پارٹی ہوگی، مراد علی شاہ ہوگا، سندھ حکومت ہوگی۔ یہ صورتحال بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے، اس کا نوٹس لیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں وزیر اعظم عمران خان صاحب سے بھی گزارش کروں گا کہ اس کا نوٹس لیا جائے۔ ہماری سیکیورٹی جو ہے تمام MPs کی آج سے 2 ہفتے پہلے لے لی گئی تھی، اور وہ سیکیورٹی واپس لینے کا مقصد ہی یہی تھا کہ جب یہ سارے معاملات شروع ہوں گے، جب تحریک انصاف کے MPs کو اغوا کیا جائے گا، جب ان کو ڈرایا دھمکایا جائے گا، تو ان کے لیے ان تمام معاملات کے اندر کافی آسانی ہو جائے گی۔ میں چاہوں گا کہ فردوس شمیم نقوی صاحب جو بات میں نے کی ہے اس کے اندر اور ایڈ کر دیں۔ نام آ جائیں گے سامنے نا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری کل دوپہر کریم بخش گبول سے 1:30 بجے بات ہوئی، اور ان کی طبیعت ناساز تھی، بخار تھا، جس کی وجہ سے کل وہ ہماری محمود مولوی صاحب کے ہاں کی دعوت میں نہیں آئے۔ اس وقت بھی انہوں نے مجھے یقین دہانی دلائی کہ فردوس بھائی، میں نے ہمیشہ کہا ہے
کہ میرا ووٹ PTI کا ہے, جدھر آپ لوگ کہیں گے ادھر میں ووٹ دوں گا. یہ کل 1 سے 1:30 بجے کے درمیان کی بات ہے, جس پہ میں حلفاً یہاں کہہ سکتا ہوں کہ یہ اس شخص نے مجھ سے ڈائریکٹ بات کی ہے اور واٹس ایپ پہ بات کی ہے, تصویر کے ساتھ بات کی ہے, ویڈیو لنک کے. تو کریم بخش, میں ایک تو اپنے تمام ورکر سے جو اس کے ووٹرز ہیں, میں ان سے اپیل کرتا ہوں اس کے گھر جائیں, اس کے گھر والوں کو تحفظ دیں, اور میں ڈیمانڈ کرتا ہوں جو بھی لوگوں نے اس کو روکا ہوا ہے, جہاں روکا ہوا ہے, کہ آپ اس کو فوراً ریلیز کریں کہ وہ اپنے گھر پہنچ سکے, اپنے بیوی بچوں کے پاس پہنچ سکے. اور اس سے ہے کہ اگر وہ میری بات سن رہا ہے کہ وہ ہم سے فوری رابطہ قائم کرے.